اللہ اللہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا، میں نے اپنی عورت کو طلاق دے دی جبکہ وہ ایامِ حیض میں تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتائی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسے حکم دو کہ اس سے رجوع کر لے اور اسے طلاق نہ دے، حتیٰ کہ وہ حیض سے پاک ہو جائے، پھر اسے حیض آئے، پھر وہ پاک ہو، پھر اسے چاہے تو اس سے ہم بستر ہونے سے پہلے طلاق دے دے اور چاہے تو اسے نکاح میں روک لے۔ یہ وہ عدت ہے جس کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ اللہ۔